अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद मंसूर। 26वीं आईनी तरमीम मंजूर हुई तो हमने जब ये तरमीम मंजूर हुई तो पार्लियामेंट में मैं भी मौजूद था। आपने भी लाइव स्ट्रीमिंग देखी थी कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक तकरीर की थी और कहा था कि काले सांप इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी की जो अदलिया है, जिसने पार्लिमान को यरगमाल बनाया हुआ है, मफलूज किया हुआ है, उससे निजात हासिल कर ली गई है इस आईनी तरमीम के ज़रिए। तमाम जो पॉलिटिकल फोर्सेस हैं उनकी तकारीर में और उनकी तरफ से जिस तरह का बयानिया सामने आ रहा था, उसमें यही एक नुक्ता था। लेकिन अभी जो सूरत हाल है वो थोड़ी सी मुख्तलिफ है। जो कोशिश की गई थी उसमें कोई कामयाबी नहीं मिली, या ये कह लें कि उसमें अभी कुछ रुकावटें हैं, जो चीज़ें सामने आई हैं। यकीनन उसमें चूंकि आईनी तरमीम की मंजूरी के वक्त मौलाना फजलुर रहमान का एक रोल सामने आया, पीटीआई के साथ मामलात वो भी चल रहे थे कि एक कंसेंसस हो जाए उस चक्कर में, तो एक इत्फाक राय पैदा करने के चक्कर में कुछ ऐसी शिक्कें, कुछ बारीक वारदात वो हो गई, या वारदात नहीं हुई तो कुछ ऐसे तकाजे थे जो पूरे नहीं हो सके। अभी सूरत हाल क्या है? चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी ने हलफ लिया, कमान संभाल ली अदलिया की, और साथ ही जो बेंचेस की तश्कील के लिए एक कमेटी है वो सामने आई, और पता ये लगा कि उसमें जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब शामिल हैं। यानी अगर जस्टिस याहिया आफरीदी उनके साथ हैं फिर तो ये सारी कहानी वही है, और अगर वो साथ नहीं भी हैं तो दो की अक्सरियत उसमें आ गई तो फैसले उनकी मर्जी से होंगे। जहां से ये सिलसिला शुरू हुआ था, और ये जो एक मखसूस नशिस्तों वाला केस था, वहां जैसे जो सूरत हाल सामने आई थी कि 8 जजेस और वो अक्सरियती जजेस, जस्टिस अतर मुनिल्ला और जस्टिस मुनीब, जस्टिस मंसूर अली शाह और बाकी, उनका कंट्रोल था। काजी फायजी साहब, उनकी वो वाली पोजीशन नहीं थी जो होनी चाहिए थी। तो अभी भी सूरत हाल वही है। सुप्रीम कोर्ट में फिर क्या बदला? अगर बिलावल भुट्टो जरदारी ये समझते हैं या ये कहते हैं कि काले सांप इफ्तिखार चौधरी की अदलिया को फारग कर दिया गया है, तो अमलन तो ऐसे नहीं हुआ। सारा कुछ तो वही कुछ है, कुछ फर्क नहीं पड़ा। हमारे जहन में तो ये था कि कुछ इस्तीफे आएंगे, या उनके भी जहन में यही था कि इस्तीफे आएंगे, कोई नई चेंज आएगी, नए जजेस आएंगे, तो वो तो नहीं हुआ। तो यहां पे प्रॉब्लम क्रिएट हो गया है, और ये बड़ी खबर है जो हम आपसे शेयर कर रहे हैं कि इसका इदराक फौरन ही कर लिया गया है, और इस मामले को यहां पे छोड़ा नहीं जा रहा कि देख लेंगे शायद आगे क्या हो। बिल्कुल भी नहीं। फैसला कर लिया गया है कि पार्लिमान ने जिस एक बड़ी इनकलाबी तब्दीली के लिए कोशिश की, एफर्ट की, आईनी तरमीम मंजूर हुई, उसको ऐसे नहीं छोड़ा जाएगा मुबहम। उसमें अगर कानून में कोई तरमीम होनी है, नया एक्ट बनना है, उस आईनी तरमीम की रूह के मुताबिक वो भी होगा। जो रूल्स बनने हैं उसको भी, उसमें भी हुकूमत अपना पूरा जोर लगाएगी कि जो आईनी तरमीम की रूह है वो मुतासर ना हो। और अगर इसमें दोबारा एक और आईनी तरमीम की जरूरत है, जिसको 27वीं आईनी तरमीम अब कहा जाएगा, जारी बात है 26 के बाद 27वीं आईनी तरमीम आती है, तो उसके लिए, और ये जल्द से जल्द होगा। बिलावल भुट्टो जरदारी ने ही इनिशिएटिव लिया है। लाहौर में वजीर आजम शहबाज शरीफ से मुलाकात की है, और उसमें यह मामला उठाया भी है और उन्हें कायल भी कर लिया है। तो व्यूअर्स, दोबारा पार्लिमान में महाज लगने लगा है, और जो थोड़ी बहुत कोई कमी कोताही रह गई है उसे अब पूरा किया जाएगा। अब इसमें आप देखें, बारीक वारदात होना तो यह चाहिए था कि 3 का पैनल है, उन 3 में से जो तीसरे नंबर पे हैं, बज़ाहिर तो वो खैर उनके हम पल्ला ही हैं, लेकिन चलें सीनियरिटी में वो
تیسرے نمبر پہ ہیں، تو جو اوپر کے دو ہیں ان کو یہ چاہیے تھا کہ باعزت طریقے سے گھر کو چلے جاتے. اور میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ جسٹس منصور اور جسٹس منیب کو اگر وہ عدلیہ اور پاکستان میں نظام انصاف کی بہتری چاہتے ہیں اور ایک سسٹم کو چلنے دینا چاہتے ہیں تو وہ گھر چلے جائیں، کہیں کہ جناب ہم چاہتے ہیں کہ جسٹس یحییٰ آفریدی پر کوئی دباؤ نہ ہو کہ ان سے جو سینئر ہیں وہ ان کے نیچے موجود ہیں تو وہ اپنے کام آزادی سے اپنے فیصلے نہیں کر پائیں گے. جو یہ دو سینئر ہیں یہ اثر انداز ہوں گے ان کے فیصلوں پہ، تو جو ایک چیف جسٹس کا وقار، ڈیکورم اور ان کی جو حیثیت ہے وہ متاثر ہوگی. گھر چلے جائیں، ہونا یہی چاہیے، ان کو یہ کرنا چاہیے. لیکن اگر وہ یہ نہیں کرتے تو پھر یہ سوچنا ہوگا کہ اس کے پیچھے پھر مقاصد بھی کچھ ہیں. پھر یہ اتفاق اور اتحاد سپریم کورٹ میں لانے کی بات نہیں ہے. یہ اثر نو صف بندی اور نئی پلاننگ اور نئے طریقے سے اپنا جو پچھلا ایجنڈا ہے اسی کو آگے بڑھانے کی کاوش ہے. تو اس کا ادراک کر لیا گیا ہے. بلاول بھٹو زرداری نے جو کہا کہ افتخار چودھری کالے سانپ کی بات کی پارلیمان میں، اس دن وہ ایوان صدر میں موجود بھی تھے، میں بھی ان سے ملا، میں نے تو ان کو مرشد کہہ کے مخاطب کیا. بلاول وہاں پہ نہیں تھے. میں سمجھتا ہوں شاید اسی وجہ سے نہیں آئے کہ ان کا سامنا افتخار چودھری سے ہوگا تو جو پارلیمان میں انہوں نے ایک موقف رکھا ہے، ایک تقریر کی ہے، اس پہ کچھ سوالات اٹھتے. جو وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ ہیں ان کا بھی وہاں پہ ہم نے دیکھا کہ کوئی جیسچر اور چیزیں بالکل بھی انہوں نے کوئی لگی لپٹی نہیں رکھی اپنے موڈ کو شو کرنے میں. انہوں نے شو کیا کہ یہ مطلب کیا کہ اگر ہم نے کمپرومائز ہی کرنا ہے اور سب کچھ ہے تو پھر تو کہانی اور ہے. ایسا اتنی بڑی ایفرٹ کی ہے اور اگر وہی نتیجہ نکلنا ہے اور وہی سسٹم چلنا ہے آگے تو بھائی پھر تو معذرت ہے نا. تو جناب اس معذرت کے چکر سے نکل آئے ہیں اور فوری فیصلہ کر لیا گیا ہے. فیصلہ یہ ہے کہ 26ویں کے بعد 27ویں ترمیم کی ضرورت پڑتی ہے اور اس پہ بات شروع ہے، وہ منظور ہوگی. جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ 2023 ہے اس میں ترمیم کی ضرورت پڑتی ہے 26ویں آئینی ترمیم کے تناظر میں، اس پہ بھی بات ہوگی. اور جسٹس منیب اور جسٹس منصور علی شاہ وہ حصہ نہیں ہوں گے جو بینچز کی تشکیل ہیں. چیف جسٹس یحییٰ آفریدی اور ان کے بعد جو 2 سینئر ججز ہیں وہ اس کمیٹی میں بنیں گے، یا پھر اس کی تعداد 5 ہو جائے گی یا پھر وہ کمیٹی ختم ہو جائے گی، جیسے ماضی میں پہلے چلتا آیا کہ چیف جسٹس ہی بااختیار ہیں، ان کو اختیار دے دیا جائے گا. تو یہ ہونے جا رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آئینی بینچز کے معاملے میں بھی کچھ ابہام ابھی موجود ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو وضاحتیں آئی تھیں، جنہوں نے مخالفت کی تھی، آپ بغیر اپنی غلطیوں کو تسلیم کیے کہہ دیں کہ ہم تسلیم کر رہے ہیں جو یہ تبدیلیاں آئی ہیں. بھائی بتائیں تو صحیح کہ آپ جس قانون اور جس ترمیم کے مخالف تھے جب وہ ہو گئی ہے تو آپ کہہ رہے ہیں کہ جناب ٹھیک ہے اب ہم ساتھ ہیں. پہلے آپ نے طوفان اٹھایا ہوا تھا اس کے خلاف. ایسے تو نہیں چل سکتا نا. یا تو معذرت کریں، معافی مانگیں، اپنی غلطی تسلیم کریں، اس کے بعد بیٹھیں. یہ تو نہیں ہے کہ آپ اپنے سابقہ موقف کو بھی آن کر رہے ہیں، اس کو بھی نہیں چھوڑ رہے اور آپ بالکل متضاد ایک پوزیشن بھی لے رہے ہیں. مطلب یہ تو چونچو کا مربع ہو گیا. مطلب آپ اعلیٰ عدلیہ میں بیٹھے ہیں، کچھ تو خیال کریں، کچھ تو اپنے کہے کا مان رکھیں. جو آپ پہلے کہتے آئے ہیں اسی پہ چلیں اور کہہ دیں کہ اب چونکہ ہم اس سسٹم میں فٹ نہیں آتے تو ہم جا رہے ہیں، گڈ بائے. تو جو آگے ہیں وہ اس نظام کو چلائیں اور وہ بااختیار طریقے سے چلائیں. ہم رکاوٹ نہیں بنیں گے. ہونا تو یہ چاہیے. اگر یہ نہیں ہوگا تو پارلیمان اپنی طاقت کے ذریعے یہ کروا لے گی اور یہ آنے والے ہفتوں میں ہونے جا رہا ہے. فیصلہ ہو چکا ہے. یہی ہم آپ کو آج یہ خبر دے رہے ہیں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.